قرآن نازل ہوا ہے اس عظیم الشان ذات کی طرف سے جو حکمتوں سے عمدہ صفات سے متصف ہے۔ یہ قرآن ایسی عظیم الشان کتاب ہے جو سب سے سچے اچھے اور درست راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ ذلک للتعظیم والتفخیم، یہ قرآن کی عظمت کی طرف اشارہ ہے، اس کی جلالت کی طرف اشارہ ہے، اس کی شان بلندی کی طرف اشارہ ہے، اس کی رفعت کی طرف اشارہ ہے۔ ساری مخلوق مل کر اس بات پر کوشش کرے کہ اس قرآن کی کوئی مثال لائے، ہرگز ہرگز نہیں لا سکتے۔ تفسیر قرآن، قرآنی آیات کی مکمل وضاحت دیکھیے شیخ بدیع الزماں مدنی کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔